زیشان علی صاحب کراچی سے سوال کرتے ہیں، کیا خامنئی صاحب آیت اللہ سیستانی کے رہبر معظم ہیں یا نہیں؟ پلیز آنسر مسٹ. جناب زیشان صاحب، یہی سوال آغا سیستانی سے کیا گیا تھا. آغا سیستانی نے پلٹ کر جواب دیا کہ ہر مشتہد جامع شرائط، ہر ایک ولی فقیہ ہے، اس لیے ہم جس کی تقلید کرتے ہیں وہ ہمارا ولی فقیہ ہے. جو آغا خامنئی کی تقلید کرتا ہے ان کے لیے آغا خامنئی ولی فقیہ ہیں، جو آغا سیستانی کی تقلید کرتے ہیں آغا سیستانی ان کے ولی فقیہ ہیں. صلی اللہ علیہ وآلہ.